अस्सलाम वालेकुम जी। सदर आरिफ अलवी साहब को अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर पेश कर दिया गया है और वो ऐवान सदर से रुखसत हो चुके हैं। और उसके बाद हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब के लिए जेल के अंदर हालात सख्त तरीन कैसे हो चुके हैं। और मज़ीद बात की जाएगी कि सहाफ़ी असद तूर साहब की ज़मानत मुस्तरद कर दी गई है और उन्हें जेल रवाना कर दिया गया है। IMF ने इमरान खान साहब के हाथ का जवाब भी दे दिया है। और भी कुछ खबरों पर बात करेंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो सदर आरिफ अलवी साहब जी बहुत ही पाकिस्तान की तारीख के मुतनाज़ा तरीन सदर रहे हैं कि इन्होंने कोई भी काम एज अ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान नहीं किया। इनके तमाम काम ही PTI के एक रहनुमा के तौर पर नज़र आ रहे थे, जितने भी इकदाम इन्होंने सदर होते हुए किए हैं। और जिस तरह का इनका सदारती ओहदा था, जो इनकी जिम्मेदारियां थी, उनसे इन्होंने हमेशा दूरी ही अख्तियार की है, उनसे भागे ही हैं। अपनी जिम्मेदारियां इन्होंने कोई नहीं निभाई। अगर कहा जाए कि इन्होंने अपने ओहदे के साथ वफा नहीं की तो ये गलत किसी तौर नहीं होगा। तो उसका समर तो मिलना ही था। वो फिर इसी तरह ही हुआ कि इनको अलविदा भी ऐसे ही किया गया कि जिस तरह किसी सियासी जमात का कोई रहनुमा कहीं अपनी ओहदे को छोड़कर जा रहा हो तो उसके मुखालफ सियासी जमातें जो हैं वो किस तरह का उसके साथ बिहेवियर रखेंगी। वही हुआ इनके साथ। ना तो वज़ीर आज़म साहब तशरीफ़ लेकर गए हैं, ना ही जनाब कोई गवर्नर में से कोई वहाँ पर था, ना ही किसी सूबे का कोई वज़ीर आला वहाँ पर मौजूद था। तो इस सब से एक बात ये भी क्लियर होती है कि इनको PTI भी अंदर से कोई इतना पसंद कोई नहीं कर रही। वरना कम से कम अली अमीर गंडापुर साहब तो तशरीफ़ ले जाते, वो भी कोई नहीं गए जी उधर। तो ये सबक है हमारे आने वाले सदूर साहिबान जो भी हों उनके लिए कि अगर आप अपने ओहदे की जिम्मेदारियां नहीं निभाएंगे, जो आपका मनसब है, अगर आप उस पर पूरा नहीं उतरेंगे कि वो जो भी आपसे डिमांड करता है जिस तरह का करैक्टर, तो फिर आपको अलविदा होते हुए इसी तरह का ही सामना करना पड़ेगा, इसी तरह के हालात और शर्मिंदगी का। और आप किसी तौर भी बाइज्जत तरीके से रुखसत नहीं होंगे। और इसके साथ ही ये बात भी अब क्लियर होगी जी कि आने वाले सदर जरदारी साहब होंगे। MQM को मना लिया है पीपल्स पार्टी ने। और ये जो एक दो दिन तक अफवाह फैली रही थी कि जी सदर जरदारी साहब नहीं बन सकेंगे क्योंकि मखसूस नशिस्तें रुकवा ली हैं उन जमातों को मिलने से, इमरान खान साहब ने जनाब पेशावर हाई कोर्ट से रजू करके, तो वो बयानी अभी ठुस हो गया। पहले ही बताया था कि ये 24 से 48 घंटों तक की अफवाह है, तो खुश हो लें जितना होना है, उसके बाद इसका बांडा फूट जाएगा। तो वो फूट चुका है। तो है जी, अब आगे बात करते हैं कि इमरान खान साहब पर अडयाला जेल के अंदर हालात किस तरह से तंग किए जा रहे हैं। अब ये बात भी वाज़ह हो चुकी है कि आर्मी एक्ट के अंदर तब्दीली लाई जाएगी और जो सज़ाएं जिनकी मुद्दत 3 साल तक थी उनको बढ़ा दिया जाएगा और 9 मई के मुजरिमों को किसी तौर भी कोई माफ़ी नहीं मिलेगी। इमरान खान साहब बहुत कोशिशें उन्होंने की हैं, वो हत्ता कि यहाँ तक उन्होंने बात की थी कि मैं ये खुद चाहता हूँ 9 मई में जो भी लोग मुलव्वस हैं उनको सज़ाएं दी जाएं। यानी कि इमरान खान साहब वहाँ तक आ चुके हैं कि इन्हों फड़ लो तो मैनू छड़ दो। वो बात है ना। तो बाकियों को जनाब फंसवाना चाह रहे थे, खुद किसी तरह से निकलना चाह रहे थे, पतली गली ढूंढ रहे थे। लेकिन मैंने आपसे पहले भी कहा था कि एक तो बात यह है कि एस्टेब्लिशमेंट का ये कहना है जी कि 78 सालों में पाकिस्तान के किसी भी सियासतदान ने ऐसा काम नहीं किया जो कि इमरान खान साहब ने किया है। सेकेंडली, इनका कोई गारंटर भी नहीं है, तो इन पर किस तरह से एतबार किया जाए कि ये दूसरी बार ऐसा कुछ नहीं करेंगे अगर इनको तकदीर ने मौका दे दिया तो। तो बहुत सारी वजूहात हैं। तो अब इमरान खान साहब जो हैं वो जो एक तासुर देना चाह रहे थे लोगों को भी कि जी इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के साथ अब बड़े ही कोई ताल्लुकात नरम कर लिए हैं, वापस इस्टेब्लिशमेंट इनके लिए अच्छा सोचने लग गई है या इनका जनाब पैचअप होना शुरू हो गया है, तो वैसा कुछ भी नहीं है। अब यहाँ तक बात चली गई है जी कि गुलू ने कहा है क्योंकि जी वहाँ बड़ा रिस्क है तो हर बंदा इमरान खान साहब से मिल नहीं सकता। जो नामों की लिस्ट इमरान खान साहब खुद जमा करवाएंगे सिर्फ उन्हीं लोगों को इमरान खान साहब के साथ मिलने की इजाज़त दी जाएगी। बाकी कोई भी आम इंसान अब इमरान खान साहब से नहीं मिल सकता कि जिस तरह से कोई आम कैदी होता है तो आप जेल के बाहर जाते हैं, वहाँ से आप दरख्वास्त लिखवाते हो और वहाँ पर जमा करवाते हैं तो आपको उस कैदी से मिलने दिया जाता है। तो वो वाली सहूलत जनाब इमरान खान साहब को अब मुयसर नहीं है, या इनसे जो मिलने के ख्वाहिशमंद हज़रात होंगे उनके लिए अब ये जो सहूलत है ये मुयसर नहीं रही है। अब एक ही चाह रहा है कि इमरान खान साहब खुद जो नाम देंगे वही नाम जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात कर पाएंगे। बाकी सारे कार भेजो।
تو جناب خان صاحب نو چھیڑو نہ، وہ پہلے ہی بہت ڈسٹربنس کا شکار ہے۔ تو جی اب بات کر لیتے ہیں ذرا اسد طور صاحب کی۔ اسد طور صاحب جناب اچھا بندہ ہوتا تھا کسی زمانے میں، وہ بھی کیا دن تھے جب اسد طور صاحب بھی اچھے صحافی ہوتے تھے۔ تو یہ جناب بڑے ڈنکے کی چوٹ پر کچھ حقائق پر بات کیا کرتے تھے۔ پھر کچھ یوں ہوا کہ جب حکومت بدلی اور پی ڈی ایم کی حکومت آئی تو اسد طور صاحب نے وہی تنقید پی ڈی ایم پر بھی کرنا شروع کر دی، اور وہی کچھ پرانے بیانیے اور اسی طرح کی باتیں کرنے لگے، کیونکہ اسد طور صاحب کو اصل دشمنی تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے۔ کیونکہ میں نے آپ سے پہلے بھی اس بات کا ذکر کیا تھا کہ یہ جو اسد طور صاحب ہیں ان کو 2-3 مرتبہ اچھا خاصا پھینٹا پڑا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، تو وہ ان کو غصے ہیں، وہ جناب ان کا کچھ پرسنل بن چکی ہے بات، کہ جہاں پر بھی اسٹیبلشمنٹ ہوگی اسد طور صاحب اس کے مخالف نشستوں پر یہ آپ کو ہمیشہ بیٹھے دکھائی دیں گے۔ تو انہوں نے وہی سب جاری رکھا۔ قاضی فائز صاحب بھی بہت ان پر بھی بہت زیادہ تنقید کرتے رہے، اور اس طرح سے میمیکری تک کرتے رہتے تھے، یہ اس حد تک چلے جاتے تھے شاید کوئی یہ بھی راحت فتح علی خان صاحب کی طرح کوئی دم والا پانی پی کر تو ولاگس شروع کر دیتے ہیں، یا کیا چکر ہے ان کو۔ بہرحال اب ان چیزوں کا ہمیشہ بھگتنا پڑ رہا ہے، اور اب ضمانت نہیں مل رہی۔ جب ان سے وہاں پر ایف آئی اے کے اندر سوال کیا گیا تھا جی کہ آپ نے چیف جسٹس آف پاکستان پر دھاندلی کے الزامات لگائے، تو آپ جناب اس کا کوئی ایویڈنس دے سکتے ہیں؟ تو پہلے تو وہ مکر گئے، جو انہوں نے کہا جی ایسی کوئی بات ہے نہیں، میں نے کوئی الزام لگایا ہی نہیں۔ جب ان کے سامنے ان کا ویلوگ رکھا گیا تو پھر جناب یہ فرمانے لگے کہ مجھے دن میں بہت ساری انفارمیشن ملتی ہیں، ضروری نہیں کہ ہر انفارمیشن درست ہو۔ تو اس طرح کا ویسے یہ قانون بننا چاہیے پاکستان میں، پہلے بھی بہت بار اس پر بات ہوتی رہتی ہے کہ مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن، اس طرح کی چیزیں جتنی بھی ہوتی ہیں، یہ اصطلاحات جو دو خاص کر کے زبان عام میں وہی دونوں کا نام لیا ہے، تو ان کو جناب ان کا کوئی توڑ نکالنا چاہیے۔ برطانیہ میں آپ دیکھیں، ہمارے یہی ٹی وی چینل جو ہیں وہاں پر کسی کے اوپر اگر انہوں نے جھوٹا الزام لگایا ہو تو 2-3 سالوں میں مقدمے یہ ہار جاتے ہیں، ان کو کروڑوں ڈالرز ادا کرنے پڑتے ہیں۔ وہی خبریں انہوں نے پاکستان میں لگائی ہوتی ہیں تو ان کو جناب کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ تو یہ ہمارے لیے سبق سیکھنے کا مقام ہے کہ ہمارا بھی کوئی ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ ہم جناب ان افواہوں کو پھیلنے سے روک سکیں۔ جس کا دل کرے، جو دل کرے، اگر بھی لوگ بنا کر وہ نہ لگا دے، اس کے پاس اپنی جو بھی باتیں وہ کہتا ہے ان کا ایویڈنس ہونا چاہیے۔ اگر نہ ہو تو پھر اس کو یہ بات مینشن کرنی چاہیے جی کہ میرے خیال میں ایسی بات ہے، میرا یہ تجزیہ ہے یا میرا یہ تبصرہ ہے۔ پھر آپ اس کو انفارمیشن کا نام نہ دیجیے۔ اگر آپ اپنے دل کی بات کر رہے ہیں اور کلیم کر رہے ہیں کہ جی یہ فیکٹ ہے، یہ انفارمیشن آپ کے پاس موجود ہے، تو پھر اس کا ایویڈنس تو آپ کو دینا پڑے گا، اور اگر آپ نہیں دے پاتے تو پھر آپ کو جرمانہ تو ہونا چاہیے اور کچھ مہینے کی قید بھی ضرور ہونی چاہیے۔ تو وہ بات ہے، یہ باقیوں کے لیے سبق ہے کہ جو، کیونکہ آج کل ویسے بھی پاکستان میں صحافیوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، تو ان بھائیوں سے گزارش ہے کہ ذرا پہلے بیسکس سیکھ لیں، اس کے بعد جناب آپ صحافت شروع کریں، ورنہ یہی انجام ہوگا آپ کا بھی، جنہیں آپ کا بھی مقدر بنے گی، تو وہ بھی آپ کے لیے اور آپ کی فیملی کے لیے اچھی بات نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ جی آئی ایم ایف کی سربراہ نے جناب یہ بیان جاری کیا ہے کہ ان کو چیئرمین پی ٹی آئی جناب عمران احمد خان نیازی صاحب کا جو خط تھا وہ مل چکا ہے، اور انہوں نے ایک طرح سے عمران نیازی صاحب کو تھپڑی مارا ہے، جو انہوں نے آگے سے جواب دیا۔ انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم پاکستان کے ساتھ تعاون کریں گے، ہمارا یہ حق ہی نہیں ہے ہمیں کہ ہم کسی ملک کے اندرونی معاملات کو ڈسکس کریں، اس کے سیاسی معاملات کو ہم ڈسکس کریں، ہمارا تعلق معیشت کے ساتھ ہے۔ ہم نے تو یہ دیکھنا ہے کہ اس ملک کو جسے ہم قرضہ دے رہے ہیں یہ کون کون سی اصطلاحات لائے اپنی اکانومی کے اندر، تو یہ ہمارا قرضہ ہمیں واپس کر پائے گا۔ ان کا لینا دینا تو صرف اسی چیز سے ہوتا ہے، باقی کون جناب ملک میں حکومت کرے گا اور کون نہیں کرے گا، اس کے ساتھ آئی ایم ایف کا تو کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں۔ اور وہ ایسا ہی جواب آنا بھی ایسا ہی جواب تھا، ظاہر سی بات ہے، پاکستان ایک خود مختار ریاست ہے، تو آزاد ریاستوں کے اندرونی معاملات پر آئی ایم ایف جیسے ادارے جو کہ کافی سنسیئر ہیں، جن کی دنیا میں ایک عزت خیر مقام ہے، جو بہت سارے اور ملکوں کو بھی مشکل حالات سے نکال کر باہر لائے ہیں اور ان کی معیشت کو انہوں نے سہارا دیا ہے، تو اس طرح کے ملک اگر اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ایکشن لینے لگے تو وہ تو پھر کوئی سپر پاور کنٹری ہو گیا، وہ کوئی ادارہ تو نہ رہا، وہ کسی کو معاشی حالات سے باہر نکالنے والا، مشکلات سے باہر نکالنے والا ادارہ تو بالکل بھی نہیں رہ جاتا۔ تو وہ بات ہے کہ انہیں اپنی ساکھ بھی برقرار رکھنی تھی، اور یہ تو ہونا ہی تھا۔